ನ್ಯೂಸ್ಗೆ ಸ್ವಾಗತ. ವಿಜಯಪುರ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಮುಸ್ಲಿಂ ಜನರಿಂದ ಜಂಖಂಡಿ ಹಾಗೂ ಬಾಗಲಕೋಟ ನೆರೆ ಸಂತ್ರಸ್ತರಿಗೆ ಬಹಳ ತೊಂದರೆ ಅನುಭವಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಆ ಜನರಿಗೆ ಜಮಾತ್ ಎ ಅಸ್ಲೆ ಸುನ್ನತ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಇವರ ಸಂಘಟನೆ ವತಿಯಿಂದ ಬಟ್ಟೆ, ಮಹಿಳೆಯರಿಗೆ ಸೀರೆ ಮತ್ತು ಹಣ್ಣು, ಊಟ ಮಾಡಲು ಅಕ್ಕಿ, ಇನ್ನೂ ಹಲವಾರು ಬೇಕಾದ ವಸ್ತುಗಳನ್ನು ಒಂದು ಲಾರಿಗಟ್ಟಲೆ ತುಂಬಿ ಜನರು ಮಾನವೀಯತೆ ಮೆರೆದು ಜಮಖಂಡಿಗೆ ಕಳಿಸಿದ್ದಾರೆ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات گرامی، جیسا کہ آپ تمام احباب سے جماعت اہل سنت کرناٹکا کی جانب سے اپیل کی گئی تھی کہ سیلاب متاثرین کے لیے جماعت اہل سنت کرناٹکا کی جانب سے ریلیف فنڈ اکٹھا کیا گیا. سو الحمدللہ کل تاریخی شاہی دکھنی عیدگاہ میں، عالمگیر عیدگاہ میں اور بھی تمام ذمہ داران اہل سنت سے سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف فنڈ اکٹھا کیا گیا. اس کی تفصیل کچھ یوں ہے کہ کل شاہی دکھنی عیدگاہ میں 77,600 روپئے آپ تمام احباب کی تعاون سے جمع ہوا، اور شاہی عیدگاہ میں عالمگیر عیدگاہ میں 13,413 روپیہ جمع ہوا. پھر احباب اہل سنت کی جانب سے 1,30,000 روپئے کے سیلاب متاثرین کے لیے بلینکٹ اور خود و نویش کے اشیاء خریدے گئے ہیں، اور عائشہ مسجد میں کیس بی کالونی 2,720 روپیہ، اس طرح مطلب یہ اماؤنٹ جمع ہوئی ہے. سو سیلاب متاثرین کے لیے جماعت اہل سنت کرناٹکا بیجاپور کی جانب سے یہ تمام چیزیں خریدی گئی ہیں، اور ایک قافلہ اب باگلکوٹ ضلع کے لیے روان دوا ہے، اور وہاں پہ سیلاب متاثرین کے لیے خود جماعت اہل سنت کرناٹکا کے صدر حضرت علامہ الحاج سید محمد تنویر ہاشمی صاحب کی بلا کے ہاتھوں متاثرین تک یہ آپ تمام احباب کے تعاون سے جو مطلب یہ خود و نویش کی چیزیں خریدی گئی ہیں اور سیلاب متاثرین تک براہ راست پہنچائی جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ کا نام؟ محمد فاروق شتاری.